وصلي وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ونبينا ومولانا محمد وبارك وسلم عليه. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ونبينا مولانا محمد وبارك وسلم عليه. الزيدان بينكم ثلاثة نساء إدمعات المدرب المحترم سلمان هذه الأسطورة المحترمة إسلام في غيره سلمان سابقا إسلام في الأمثال نکاح کی بڑی فضیلت اور اہمیت کو بیان کیا ہوا ہے. اسلام جس طرح عبادات کے اندر یا معاملات کے اندر امانت اور خیانت کے اندر ایک بہترین مذہب ثابت ہوا ہے، اسی طرح اسلام نکاح کے اندر بھی ایک سب سے بہتر مذہب ثابت ہوا. نکاح ایک ایسا عمل ہے کہ جس سے اللہ رب العالمین اپنے بندے کو ہر قسم کے گناہ سے محفوظ کروا دیتے ہیں. اور پھر اس نکاح کی برکت سے اللہ رب العالمین دونوں خاندانوں کو آباد کر دیتے ہیں. ہمارے اس معاشرے میں ایک ذہنیت بن چکی ہے کہ اگر والدین سے بات کی جائے کہ آپ کا بچہ تو نوجوان ہے اور اس جوانی کی آپ نے کیا حفاظت کی ہے، کیا آپ نے اس نوجوان کی شادی کا بندوبست کیا ہے، ایک جواب بہت مشہور ہے. اپنے پیروں پہ کھڑا ہو جائے، کمانا سیکھ جائے، شادی کر دی جائے گی. ایک تو ہمارے اس معاشرے کی منفی سوچ اور دوسری طرف رسول کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی عجیب سوچ بیان کی ہے. معاشرہ نکاح پر بھوک سے تشبیح دیتا ہے، معاشرہ نکاح پہ ایک ایسے جوڑ سے جوڑتا ہے کہ جس پر تناسب بھی پیدا نہیں ہو سکتا، لیکن دوسری طرف کائنات کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور اس امت کے عظیم محسن اس نکاح کی برکات، اس کی فضیلت، اس کی اہمیت کو اجاگر کر رہے ہیں. حضرت ام المؤمنین حضرت عائشہ صدیقہ بنت صدیق رضی اللہ عنہا روایت کرتی ہیں، ان سے روایت اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تزوج النساء فإنهن يأتيكم بالبعض. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا عورتوں سے نکاح کرو، نکاح شادی کرو، شک نہیں ہے اس بات میں کہ وہ عورت اس گھر میں اپنے ساتھ مال و دولت کو لے آئے گی.